ان قوتوں کے ساتھ حضرت اس طرح ڈٹنا ہوگا جس طرح امریکہ کے مقابلے میں افغان کہتے ہیں جی کہ ہم دینی ہر دینی مدرسے کو دو ٹیچر مہیا کریں گے جس کو تنخواہ ہم دیں گے. میں نے کہا وہ تو پھر وہ اونٹ اور بدو والے خیمے کی ہو جائے گی. بدو خیمے میں بیٹھا تھا, اونٹ وہاں سے گزرا تو بارش ہو رہی تھی تو اس کو خیمے میں جانے کی ضرورت پڑ گئی. تو اس نے کہا کہ مجھے بھی ذرا خیمے میں اندر آنے. تو اس نے کہا خیمہ اتنا ہی ہے کہ اونٹ اندر آ جائے تو پھر میں تو باہر ہوں گا. تو اس نے کہا میں صرف سر داخل کرتا ہوں سر. اس نے سر داخل کرنے کی اجازت دے دی. 10-15 منٹ کے بعد اونٹ اندر اور بدو باہر. دو استاد ہمارے اندر داخل کر دو اپنے, اس کے بعد پھر کل آپ اندر اور ہم سب باہر. یہ صرف تو نہیں ہے, 2-3 سال کے بعد میرے مدرسے کا مدرس کہے گا کہ حضرت وہ مدرسے اسکول سے آیا ہوا ٹیچر ہے وہ 40-50 ہزار روپئے تنخواہ لے رہا ہے اور مجھے آپ دے رہے ہیں 15-20 ہزار روپئے تنخواہ, تو جی مجھے بھی سرکاری ملازم بنا دیجیے. کس شائستگی کے ساتھ, سازش کے ساتھ مدرسے کو اپنے کنٹرول میں لینے کی تجاویز روزانہ پیش کرتے رہتے ہیں. ان قوتوں کے ساتھ حضرت اس طرح ڈٹنا ہوگا جس طرح امریکہ کے مقابلے میں افغان سپر پاور ہے صرف اللہ.